السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ سلیمان علی. سلیمان آپ نے سامنے دیکھنا ہے, ٹھیک ہے. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں ڈپلوما کر رہا ہوں. میں آٹو کیڈ میں. اوکے, لائف کے کیا گولز ہیں؟ لائف کے سنگنگ کا بہت شوق ہے. سنگنگ؟ ارے کھانے میں کیا پسند ہے؟ کھانے میں رائس. رائس کون سے رائس؟ رائس بریانی. بریانی کو نا, تو رائس تو بڑے ہوتے ہیں, بوائل بھی ہوتے ہیں, میٹھے بھی ہوتے ہیں. چلو جی سوال کرتے ہیں. ایک رومال کے چار کونے ہیں, دو کاٹ دیں گے تو باقی کتنے رہ جائیں گے؟ دو کاٹ دیں گے. I don't know. چلو گانا سنانا سیدھی بات. کیوں کسی کو وفا کے بدلے وفا نہیں ملتی, کیوں کسی کو دعا کے بدلے دعا نہیں ملتی, کیوں کسی کو خوشی کے بدلے خوشی نہیں ملتی, یہ پیار میں کیوں ہوتا ہے, یہ پیار میں کیوں ہوتا ہے, کیوں کسی کو وفا کے بدلے وفا نہیں ملتی, لوگ عشق میں کیا سے کیا ہوئے, مل گئے کبھی پھر جدا ہوئے, بس فضا ملی اس بہار میں, عمر کٹ رہی انتظار میں, کیوں کسی کو ہنسی کے بدلے ہنسی نہیں ملتی, کیوں کسی کو وفا کے بدلے وفا نہیں ملتی. تھینک یو. ویری نائس, اچھی آواز ہے آپ کی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. جی اچھی آواز ہے ان کی, اور سنگر بھی بننا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کی سپورٹ ضروری ہے, ضرور سپورٹ کریں کسی اور سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام آپ کا؟ عمران. عمران کیا کرتے ہو؟ میں نے میس کمیونیکیشن کیا اور ابھی ایک نجی ٹی وی چینل میں انٹرنشپ کے ساتھ چل رہی ہوں. اوکے, چل رہی انٹرنشپ, چلے جی بیسٹ آف لک. سوال کرتے ہیں آپ سے, وہ کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پیر ہوتے ہیں؟ ہر پرندے کے ہی سر پر پیر ہوتے ہیں. ویری گڈ, کیا سنائیں گے؟ میں ایک گانا سناؤں گا. کیا اس گلی میں کبھی تیرا جانا ہوا, جہاں سے زمانے کو گزرے زمانہ ہوا, میرا سمے تو وہیں پہ ہے ٹھہرا ہوا, بتاؤں تمہیں کیا میرے ساتھ کیا کیا ہوا, خاموشیاں الفاظ ہیں انہیں سننے تو آؤ کبھی, خاموشیاں ایک ساز ہیں انہیں سننے تو آؤ کبھی, ہاں بے قرار ہے باتیں کرنے کو کہنے دو ان کو ذرا, خاموشیاں تیری میری خاموشیاں, خاموشیاں لپٹی ہوئی خاموشیاں. ویری گڈ جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. سو مچ. یو ویلکم. اچھا میں آج ایسے کیوں بول رہی ہوں؟ تھینک یو مونیکا. آج ایسے بول رہی ہوں نا. ویری گڈ.